جناب مدرسہ خان صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب محبت کے ساتھ پڑھ لیجیے الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ آنے والے تمام عاشقان مصطفیٰ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت مشکور ہوں تمام انتظامیہ کا جنہوں نے اس بندہ نجیز کو بھی دعوت دی اور مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام انتظامیہ کو گاؤں والوں کو جنہوں نے اتنی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا محفل سجانا ہم سب کا آنا بیٹھنا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے انشاءاللہ سب مہمان تشریف لا چکے ہیں اپنے اپنے وقت پہ وہ اپنے کلام پیش کریں گے خطاب بھی ہوگا لیکن میں چاہتا ہوں آپ کی حاضری کا ثبوت ذرا باواز بلند اپنی حاضری کا ثبوت لے مل کے محبت کے ساتھ پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ میں مانتا ہوں ٹھنڈ ہے لیکن آپ کا ذوق ٹھنڈا نہیں ہونا چاہیے جتنے اب آپ تشریف فرمائے اتنی آواز نہیں ہے ذرا آواز بلند پڑھ لیجیے صلی اللہ لج پا نبی نے
सुभान अल्लाह।